اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ I hope so that you will be fine at your home with your family. Today we are going to do our assessment sheet solving session. Before we will do this session, I would like to request you to subscribe this channel and also like the video. جب بیٹا آپ سبسکرائب کر لیں گے اور ویڈیو کو لائک کر لیں گے تو اس سے یہ ہوگا کہ آپ کو ہمارے ویڈیو جو ہیں وہ ٹائملی ملتے رہیں گے آج ہم کلاس ایٹتھ کے لیکچر نمبر نائن کی اسیسمنٹ شیٹ کی سالونگ کریں گے اس کو سالو کریں گے ہمارا پہلا کوسچن جو ہے وہ ہے سرکل دا کریکٹ آپشن پہلا ایم سی کیوز ہمارا ہے میک دا میٹر ورس مینز ہمارے پاس جو پہلا انہوں نے آپشن دیا ہے وہ ہے دیئر ہیپنڈ سم تھنگ بی میں ہے اٹ ہیپنڈ نتھنگ سی ہمارے پاس ہے اٹ ہیپن سو اور ڈی ہمارے پاس ہے این ایکسیڈنٹ ٹیکس پلیس رائٹ اب ہم نے دیکھنا ہے کہ ہمارے پاس کریکٹ آپشن کیا ہے تو بیٹا اس کا کریکٹ آپشن جو ہے وہ ہے سی اٹ ہیپن سو سیکنڈ ایم سی کیوز دیکھیے گا دا نیم آف پوئٹس بردر واز شاعر کے بھائی کا نام تھا کیا وہ آپ کے پاس آ جائے گا جہان جان جین جہان جان ٹھیک ہے فور آپشنز آپ کے پاس آ رہے ہیں ہمارا جو کریکٹ ہے پوئٹ دا نیم آف دا پوئٹس بردر واز جان ٹھیک ہے پوئٹ کے بھائی کا نام جو تھا وہ جان تھا تھرڈ ایم سی کیوز کو دیکھیے گا دا میٹر بیکمز ورس بیکاز دا ٹوئنز ور معاملہ خراب ہو گیا ہو جاتا ہے جب ٹوئنز کیا ہیں نمبر ون آپشن ہمارے پاس اے جو ہے وہ ہے گاٹ واشڈ کمپلیٹلی سیکنڈ آپشن بی میں دیکھیں گاٹ بورن کمپلیٹلی سی کو دیکھیں گاٹ ٹیکن کمپلیٹلی اور ڈی کو دیکھیں گاٹ مکس کمپلیٹلی تو ہمارے پاس اس ایم سی کیوز کا کریکٹ آنسر جو ہے وہ ڈی آپشن ہے گاٹ مکس کمپلیٹلی رائٹ اس کے بعد ہمارا چوتھا ایم سی کیوز دیکھیں دا پوئم از اباؤٹ دا یہ نظم ہے کس کے بارے میں پہلا آپشن ہمارے پاس ہے فکسنگ دا نیمز دوسرا ہمارے پاس بی میں ہے دا ٹوئنز تیسرا سی مطلب تھرڈ جو ہے وہ ہے واشنگ بائی نرس ڈی ہمارے پاس ہے مکسنگ آف اے چائلڈ تو ہمارے پاس جو کریکٹ آنسر ہے یہ پوئم جو ہے یہ ٹوئنز کے بارے میں تھی دو جڑواں بھائیوں کے بارے میں تھی ایم سی کیوز فائیو دیکھیے گا دا ٹوئنز از آ ڈیش پوئم ٹھیک ہے ٹوئنز پوئم جو ہے وہ کس کیٹیگری کی ہے پہلی کیٹیگری اس نے ہمیں اے میں جو دی اس نے کہا رومینٹک بی میں کہا ٹریجک سی میں کہا ہیومرس اور ڈی میں اس نے کہا فنی تو ہمارے پاس اس ایم سی کیوز کا کریکٹ آنسر جو آئے گا وہ آئے گا ہیومرس یہ پوئم جو تھی یہ ہیومرس تھی کوسچن نمبر سیکنڈ آپ کا جو شیٹ پہ ہے وہ ہے سمری ٹوئنز پوئم کی سمری ہے اب ہم یہ سمری پڑھتے ہیں ہمیں آئیڈیا ہو جائے گا ٹھیک ہے آپ نے اس کو اپنی اسیسمنٹ شیٹ کے اوپر سالو کر لینا ہے اس کو لکھ لینا ہے اور یاد کر لینا ہے چلیے ہم پڑھتے ہیں کہ سمری میں کیا ہے دا پوئم ٹوئنز ہیز بین ریٹن بائی ہینری ایس لی اس کے لکھنے والے یعنی اس کے پوئٹ کا نام جو ہے وہ ہینری ایس لی ہے اٹ از اے ہیومرس شارٹ پوئم یہ چھوٹی جو ہے مزاحیہ ٹائپ کی چھوٹی سی ایک مختصر سی جی پوئم ہے جس میں ان وچ آ چائلڈ ڈسکرائبس ہز پرابلمس بینگ دا ریزمبلنس ٹو ہز بردر جس میں ایک لڑکا جو ہے وہ اپنے مسائل بیان کرتا ہے اپنے بھائی سے مماثلت ہونے کی وجہ سے اپنے بھائی سے آئیڈینٹیکل سیم ہونے کی وجہ سے وہ اپنے مسائل کو جو ہے بیان کرتا ہے وہ کہتا ہے دیور ٹوئنز ان فارم فیچرز اینڈ کمپلیکشن کہ وہ اپنی شکل و صورت میں اپنے خد و خال میں اور اپنے رنگت میں اپنے بھائی سے ملتا جلتا تھا ٹھیک ہے پیپل وار ان ایبل ٹو میک ڈفرنس بٹوین دیم لوگ ان کے درمیان فرق کرنے نہیں کر سکتے تھے مطلب لوگ اس قابل نہیں ہوتے تھے اتنی زیادہ ان کی آئیڈینٹیکل سملیرٹی تھی آپس میں اتنا زیادہ وہ ملتے جلتے تھے کہ وہ لوگ جو تھے وہ ان کے درمیان میں فرق نہیں کر سکتے تھے نیکسٹ اس نے کہا دے وار مکسڈ اپ کمپلیٹلی بائی اے نرس وین شی واز واشنگ دیم اب ہوا کیا تھا کہ وہ لوگ آپس میں مکس ہو گئے تھے جب وہ نیو بورن مطلب جب وہ پیدا ہوئے تو نرس جو تھی جب انہیں نہلانے لے کے جا رہی تھی تو اس نے ان دونوں کو آپس میں ملا دیا اب اس میں اس نے کیسے ملایا اس کو آگے آپ کو بتائے گا کہ شی انٹرچینج دا کوپن آف دیئر نیم ان کے جو نیم کے کوپن تھے ان کو اس نے انٹرچینج کر دیا تھا ان کو اس نے ایک دوسرے کے ساتھ بدل دیا تھا اس لیے ان کی آئیڈینٹیٹی جو تھی وہ مکس ہو گئی تھی وین دے وینٹ ٹو اسکول نیکسٹ اسٹیپ ان کی لائف میں آتا ہے کہ جب وہ تھوڑے بڑے ہوتے ہیں اسکول گوئنگ ہوتے ہیں تو کیا ہوتا ہے وین دے وینٹ ٹو اسکول وہ اسکول گئے دے ور پنشڈ بیکاز آف فالیز آف ادرس کیا ہوتا تھا کہ ان کو ایک دوسرے کی غلطیوں کی وجہ سے ایک دوسروں کی بے وقوفیوں کی وجہ سے سزا ملتی تھی
ठीक है, अगर एक भाई ने मिस्टेक की है, उससे गलती हुई है, तो दूसरे को सज़ा मिल गई क्योंकि वो ट्विन्स थे। अगर दूसरे वाले को सज़ा मिली तो दूसरे वाले ने गलती की तो पहले वाले को उसकी सज़ा मिल जाती थी। नेक्स्ट में उसने कहा है एंड में, वो अपने समरी में, पोइम में, एंड में आपसे वो पूछता है, ही आस्क्ड एवरीवन अ फ्रूटलेस क्वेश्चन। वो हर किसी से एक बेफायदा बेसमर सवाल करता है, ठीक है, व्हाट ही वुड डू टू प्रूव, कि वो क्या करेगा। जब वो किसी से सवाल करता है तो उससे पूछता है कि आप क्या करेंगे, दैट ही इज़ हिमसेल्फ नॉट द अदर, जब आप दूसरे की जगह पे नहीं हैं, इफ़ ही वॉज एट हिज प्लेस, आप अगर उसकी जगह पे होते हैं। उसके कहने का मकसद है कि आप कैसे अपनी आइडेंटिटी को प्रूव करेंगे। कहता मैं आपसे सवाल करता हूँ कि अगर आप मेरी जगह पे हों तो आप इस आइडेंटिटी को कैसे प्रूव करेंगे। मैं उम्मीद करती हूँ कि स्टूडेंट्स आपको ये असेसमेंट शीट अच्छी तरह समझ आ गई होगी। आपने असेसमेंट शीट को सॉल्व करना है, इस समरी को अपनी शीट के ऊपर लिखना है, इसको अच्छी तरह याद करना है। इंशाल्लाह वी विल मीट अगेन फी अमानिल्लाह। अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़ो अमान में रखें।